وقولوا للناس حسنا. آئیے قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں سورہ الحشر کی آیات 11-13 کے مضامین کے حوالے سے مولانا عبدالستار ہاشمی کی بات چیت سنتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. چند الفاظ کی تشریح. نافقو منافق بنے ہوئے ہیں. قوتلتم جنگ کی گئی تم لوگوں سے. رہبہ ڈر تھاک دہشت. ترجمہ ان آیتوں کا یہ ہے کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جو منافق ہے کہ وہ کہہ رہے تھے اپنے ان بھائیوں سے جو کافر ہیں اہل کتاب میں سے کہ اگر تم نکالے گئے تو ہم بھی ضرور نکل کھڑے ہوں گے تمہارے ساتھ اور ہم کہنا نہیں مانیں گے تمہارے بارے میں کسی کا کبھی بھی اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم ضرور تمہاری مدد کریں گے حالانکہ اللہ گواہ ہے کہ یہ لوگ یقیناً جھوٹے ہیں. اگر کبھی وہ یہودی کافر نکالے گئے یعنی جلا وطن کیے گئے تو یہ نہیں نکلیں گے ان کے ساتھ اور اگر کبھی ان سے جنگ کی گئی تو یہ منافقین ان کی مدد نہیں کریں گے اور اگر بالفرض یہ لوگ ان کی مدد کریں گے بھی تو ضرور پیٹھ پھیر جائیں گے پھر ان کی مدد اور کہیں سے بھی نہیں کی جائے گی. مومنو تم لوگ ہی زیادہ خوف کا باعث ہو ان منافقوں کے دلوں میں بنسبت اللہ کے. یہ اس بنا پر ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی قدرت اور اس کی شان کو نہیں سمجھتے. یہ سورہ الحشر کے دوسرے رکوع کی ابتدائی 3 آیات ہیں جن میں منافقین مدینہ خصوصاً عبداللہ ابن ابی اور اس کے ساتھیوں کی اس وقت کی باتیں بیان ہوئی ہیں جب وہ یہود بنی نذیر کو کہ انہیں 10 دن کے اندر مدینے سے چلے جانے کا حکم دیا گیا تھا بڑھاوا دے رہے تھے کہ تم جلا وطنی قبول نہ کرنا اگر تم اس پر مجبور کیے گئے تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکل کھڑے ہو گے اور اگر تمہارے خلاف فوج کشی کی گئی تو ہم 2000 کی جمعیت کے ساتھ تمہاری مدد کریں گے. اس پر فرمایا اللہ گواہ ہے کہ یہ منافق یقیناً جھوٹے ہیں. اگر وہ یہود بنی نذیر جلا وطن کیے گئے تو یہ ان کے ساتھ نہیں نکلیں گے اور اگر ان کے خلاف فوج کشی کی گئی تو یہ لوگ ان کی مدد نہیں کریں گے اور اگر کبھی یہ ان کی نصرت کو بالفرض آئے بھی تو پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے اور پھر ان یہودی کافروں کو کہیں اور سے بھی کوئی مدد نہیں ملے گی. مومنو یہ منافق تو اللہ سے بڑھ کر تم سے ڈرتے ہیں کیونکہ یہ اللہ کے اختیارات کو نہیں سمجھتے. آج کے درس کی پہلی آیت ہے الم تر الی الذین نافقوا یقولون لاخوانہم الذین کفروا من اهل الكتاب لئن اخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم احدا ابدا وان قتلتم لننصرنكم والله يشهد انهم لكاذبون. اے پیغمبر کیا تم نے ان لوگوں کو نہیں دیکھا جو منافق ہیں کہ وہ اپنے یہودیوں میں سے کافر بھائیوں سے کہہ رہے تھے
کہ اگر کبھی تم لوگ اپنے علاقے سے نکال دیے گئے تو ہم بھی تمہارے ساتھ نکل ہی کھڑے ہوں گے اور تمہارے بارے میں ہم کسی کی کوئی بات کبھی بھی نہ مانیں گے اور اگر تم سے جنگ کی گئی تو ہم ضرور تمہاری نصرت کریں گے حالانکہ اللہ گواہ ہے کہ یہ منافق یقیناً جھوٹے ہیں یہ آیات اور اس کے بعد کی چار آیات غالباً اس زمانے میں نازل ہوئی ہوگی جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے غدار بنو نذیر قبیلے کے یہودیوں کو 10 دن کے اندر مدینے سے نکل جانے کا نوٹس دیا تھا اور ان کا محاصرہ شروع ہونے میں کچھ دن باقی تھے اس موقع پر عبداللہ ابن ابی اور دوسرے سربارہ وردہ منافقوں نے ان کو یہ کہلا بھیجا کہ ہم 2000 کی جمعیت کے ساتھ تمہاری مدد کو آئیں گے اور بنی قریظہ اور بنی غطفان بھی تمہاری حمایت میں اٹھ کھڑے ہوگے لہذا تم مسلمانوں کے مقابلے میں ڈٹ جاؤ اور ہرگز ان کے آگے ہتھیار نہ ڈالو یہ تم سے لڑیں گے تو ہم تمہارے ساتھ ہو کر لڑیں گے اور تم یہاں سے نکالے گئے تو ہم بھی نکل جائیں گے اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی ترتیب تلاوت میں اس دوسرے رکوع کو غالباً اس لیے بعد میں رکھا گیا کہ پہلے رکوع میں بنی نذیر کی جلا وطنی کا واقعہ زیادہ اہم تھا اس لیے پہلے اسے رکھ دیا گیا واللہ اعلم بالصواب آج کے درس کی دوسری آیت ہے لئن اخرجوا لا یخرجون معہم ولئن قتلوا لا ینصرونہم ولئن نصروہم لیولن الادبار ثم لا ینصرون اگر کبھی وہ یہود بنی نذیر جلا وطن کیے گئے تو یہ منافق ان کے ساتھ نہ نکلیں گے اور اگر ان کے خلاف فوج کشی کی گئی تو یہ ان کی مدد نہ کریں گے اور اگر کبھی یہ لوگ ان کی مدد کریں گے بھی تو ضرور پیٹھ پھیر جائیں گے اور پھر ان بنی نذیر کو کہیں اور سے بھی کوئی مدد نہ ملے گی اللہ تعالیٰ اپنے علم محیط کی روح سے کہ اس کے لیے حال و ماضی کی طرح مستقبل بھی روشن ہے پہلے ہی اللہ تعالیٰ نے بتلا دیا کہ ان منافقوں کے یہ وعدے بس جھوٹے ہی ہیں اس لیے کہ یہ لوگ بڑے بزدل ہیں یہ اپنے کافر حلیفوں کی خاطر اپنا شہر کہاں چھوڑ سکتے اور نہ ان میں یہ ہمت ہے کہ میدان جنگ میں لڑنے کے لیے آ سکے اس لیے کہ یہ مخلص و جانباز مومن مجاہدوں سے بہت ڈرتے ہیں جیسا کہ بعد والی آیت میں آ رہا ہے آج کے درس کی تیسری آیت ہے لَأَنْتُمْ أَشَدُّ رَحْمَةً فِي صُدُورِهِمْ مِنَ اللَّهِ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَفْقَهُونَ مومنو تم ہی زیادہ خوف کا باعث ہو ان منافقوں کے دلوں میں بنسبت اللہ کے یہ اس بنا پر ہے کہ یہ ایسے لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عظمت کو نہیں سمجھتے مطلب یہ ہے کہ ان منافقوں کے کھل کر میدان میں نہ آنے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ یہ سچے مسلمان ہیں ان کے دل میں اللہ کا خوف ہے اور اس بات کا کوئی اندیشہ انہیں لاحق ہے کہ ایمان کا دعویٰ کرنے کے باوجود جب یہ اہل ایمان کے مقابلے میں کافروں کا ساتھ دیں گے تو اللہ تعالیٰ کے ہاں ان کی بات پرس ہوگی بلکہ انہیں جو چیز تمہارا سامنا کرنے سے روکتی ہے وہ یہ ہے کہ اسلام اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تمہاری محبت جانبازی اور فداکاری کو دیکھ کر اور تمہاری صفوں میں زبردست اتحاد کو دیکھ کر ان کے دل بیٹھے جاتے ہیں یہ اچھی طرح جانتے ہیں کہ تم اگرچہ تھوڑے سے لوگ ہو مگر جس جذبہ شہادت نے تمہارے ایک ایک شخص کو سرفروش بنا رکھا ہے اور جس تنظیم کی بدولت تم ایک فولادی جتھا بن گئے ہو اس سے ٹکرا کر یہودیوں کے ساتھ یہ بھی پاش پاش ہو جائیں گے یہاں یہ بات بھی سمجھ لینے کی ہے کہ اگر کسی کے دل میں اللہ سے بڑھ کر کسی اور کا خوف ہو تو دراصل یہ خوف خدا کی نفی ہے ظاہر بات ہے کہ جو شخص دو خطروں میں سے ایک کو کمتر اور دوسرے کو شدید تر سمجھتا ہو وہ پہلے خطرے کی پرواہ نہیں کرتا اور اسے تمام تر فکر صرف دوسرے خطرے سے بچنے کی ہوتی ہے اللہ تعالی ہمیں منافقوں والی خصلتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے مفاد کی خاطر یا بزدلی کی بنا پر
کافروں کو دوست نہ بنائے کہ وہ تو سب اللہ کے دشمن ہے۔ قرآن حکیم اور ہماری زندگی کے سلسلے میں ابھی آپ مولانا عبدالستار ہاشمی کی بات چیت سن رہے تھے۔